أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام اس درسگاہ حق و حقیقت میں قرآن حکیم یعنی کلام حق اور کتاب حق کی ایک مختصر سی آیت کی روشنی میں ہم نے ایک بہت طویل سفر شروع کیا ہے. آیت مختصر ہے مگر اس کے ضمن میں، اس کے ذیل میں، اس کے دامن میں جو تفصیلات ہیں وہ بے پناہ ہیں. کل کی تمہیدی بحثیں آپ کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہوں گی، عنوان بحث بھی محفوظ ہوگا. عنوان بحث یہ ہے کہ اساس اسلام، عقیدہ یا حقیقت. میں نے عرض کیا تھا کہ اسلام وہ منفرد، وہ واحد، وہ یکتا، وہ یگانہ مذہب ہے، وہ دین ہے جس میں اساس کوئی عقیدہ نہیں، حقیقت ہے. یہ معروضہ بہت بحث طلب ہے، اس لیے بحث طلب ہے کہ دین شناسی، مذہب شناسی اور اسلام شناسی کے سلسلے میں جتنے مطالعات سامنے آئے ہیں، جتنی اسٹڈیز سامنے آئی ہیں، ان میں زیادہ تر وہ ہیں جن میں اس مفروضے کو تسلیم کر کے بات شروع کی گئی ہے کہ دین و مذہب اور علم اور حکمت یا علم اور فلسفے کی راہیں بنیادی طور پر جدا جدا ہیں. یہ پہلے تسلیم کر لیتے ہیں پھر گفتگو شروع کرتے ہیں عام طور پر. یعنی یہ بات گویا مسلمہ ہے دانشوروں کے نزدیک کہ علم کی بنیاد، حکمت کی بنیاد، فلسفے کی بنیاد، سائنس کی بنیاد آزادانہ غور و فکر پر ہے، آزادانہ رد و قبول پر ہے، آزادانہ علمی تنقید پر ہے، آزادانہ علمی تحقیق پر ہے. اور اس سب کی گنجائش
یعنی آزادی فکر, آزادی تنقید اور آزادی تحقیق کی گنجائش دین کے دائرے میں نہیں ہے. یہ تسلیم کر لیتے ہیں پہلے سے. میں نام نہیں لینا چاہتا, بعض بڑے مشہور مفکرین بھی گفتگو کا آغاز یہیں سے کرتے ہیں. بعض ایسے افراد جو علم کلام جدید کے بنیاد گزار ہونے کے مدعی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم ایک نیا علم کلام دے رہے ہیں, تجدید علم کلام کر رہے ہیں. گفتگو یہاں سے شروع کرتے ہیں کہ علم و حکمت کی راہ اور دین و مذہب کی یا روحانیت کی راہ الگ الگ ہیں, اور اس کے بعد ان دونوں میں توافق کی کوششیں کرتے ہیں, پیوند کاری کی کوشش کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ ایک برج تعمیر کر دیں, ایک پل بنا دیں, تاکہ ان دونوں میں کوئی علاقہ, کوئی رشتہ, کوئی ربط اور کوئی اتحاد کی صورت پیدا ہو جائے. یہ اپروچ ہے جو جنرلی پایا جاتا ہے. میں اس بنیادی مفروضے کو رد کرتا ہوں. غلط ہے یہ مفروضہ کہ دین آزادی فکر کو سلب کر لیتا ہے. غلط ہے یہ مفروضہ کہ دین آزادی تنقید کو سلب کر لیتا ہے. غلط ہے یہ مفروضہ کہ دین آزادی تحقیق کو سلب کر لیتا ہے. اور اگر کوئی دین یا بہت سے ادیان, بہت سے مذاہب, بہت سے مسالک آزادی رائے, آزادی نظر, آزادی فکر, آزادی نقد, آزادی تحقیق اور آزادی علم کو سلب کرتے ہوں تو کرتے ہوں, اسلام ہرگز نہیں کرتا. یہ بنیادی مسئلہ ہے. لفظ اسلام کے جو معنی بیان کیے جاتے ہیں کہ لفظ اسلام کے تو معنی ہی ہیں خود سپردگی, تو جب خود سپردگی ہو گئی تو پھر آزادی کہاں رہی؟ بہت سادہ سا جواب ہے, دو نکات پر غور کر لیجئے. پہلے یہ کہ خود سپردگی بے اختیارانہ طلب کی گئی ہے یا اختیار کے ساتھ؟ بغیر سوچے سمجھے خود سپردگی طلب کی جا رہی ہے, بغیر فکر کے خود سپردگی کا مطالبہ ہے یا نہیں؟ خود سپردگی کا مطالبہ ہے فکر کے بعد, غور کرنے کے بعد, تحقیق کرنے کے بعد, جستجو کرنے کے بعد. اگر غور و فکر و تحقیق و جستجو کے بعد خود سپردگی ہے تو آزادی ہے. یہ ایک نقطہ کہ خود سپردگی بے اختیارانہ نہیں قبول, نہیں طلب کی جا رہی ہے, نہ طلب کی جاتی ہے نہ قبول کی جاتی ہے. کسی غیر مسلم کو کوئی اچھا مسلمان پکڑ لے, اور غریبان پکڑ کے کہے کہ بس لا الہ الا اللہ کہنا ہے تم, اور وہ بیچارہ غیر مسلم, اس لیے کہ راہ چارہ و تدبیر مسدود ہے, کسی کا ہاتھ غریبان پر ہے, تلوار دوسرے ہاتھ میں ہے, زندگی کی راہ مسدود, ایک ہاتھ میں غریبان, ایک ہاتھ میں تلوار.